Before watching this program, please make good intentions in order to seek the pleasure of Allah Azza wa Jal and to gain lots of virtues. For the sake of gaining the pleasure of Allah Azza wa Jal, I will seek ilm-e-deen. After acquiring knowledge from this program, I will convey it to others as an invitation towards righteousness. I will note down the important points. I will watch this program from beginning to end, insha Allah Azza wa Jal. Sallu ala al-Habib sallallahu ta'ala ala Muhammad. Mujhe apni aur sari duniya ke logo ki islah ki koshish karni hai, insha Allah Azza wa Jal. Teri jab ki deed hogi tabhi meri الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میرے مدنی چینل کے ناظرین, آپ کو سلسلہ خوابوں کی تعبیریں میں مرحبا کہتے ہیں. رسول مقبول بی بی آمنہ کے گلشن کے مہکتے پھول, شافع یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان شفاعت نشان ہے کہ جو شخص 10 مرتبہ صبح اور 10 مرتبہ شام مجھ پر درود پاک پڑھے گا, اسے قیامت کے دن میری شفاعت ملے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے مدنی چینل کے ناظرین, آئیے ہر نیک اور جائز کام سے پہلے اچھی اچھی نیتیں کرنے والے مدنی انعام پر عمل کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور کچھ اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں. نیت کرتے ہیں کہ انشاء اللہ عز و جل اللہ کی رضا کے لیے اول تا آخر سلسلہ دیکھیں گے. جب جب صلو علی الحبیب کہا جائے گا درود پاک پڑھیں گے انشاء اللہ عز و جل. نیکی کی دعوت اور علم دین کے مدنی پھول حاصل کریں گے. خوابوں کی تعبیر کے ضمن میں جو نیکی کی دعوت دی جائے گی اس پر عمل کرنے کی سعادت بھی حاصل کریں گے. اللہ کریم کا نام آنے پر عز و جل, نبی پاک کے نام مبارک آنے پر درود پاک, صحابہ کرام کے نام آنے پر رضی اللہ تعالی عنہ کہیں گے. اگر مدنی چینل کا کوئی سلسلہ دیکھنے کی ترغیب دلائی گئی تو حصول ثواب کی نیت سے اور حصول علم دین کی نیت سے وہ سلسلہ بھی دیکھیں گے انشاء اللہ عز و جل. آئیے بلا تاخیر آپ کی کالز کے سلسلے کی طرف چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت شوکت اتاری عرض کر رہا ہوں رحیم یار خان سے. گھر کی ایک اسلامی بہن نے یہ خواب دیکھا کہ خواب میں انہیں محسوس ہوا کہ ماہ ربیع نور شریف چل رہا ہے اور خواب میں دیکھتی ہیں کہ چاند میں سبز سبز گنبد نظر آ رہا ہے اور بلیک کلر میں خانہ کعبہ شریف نظر آ رہا ہے اور ایک بزرگ نے دکھائی دیے جو کہ بلیک رنگ کا جدہ پہنے ہوئے ہیں اور کوئی کہنے والا کہہ رہا ہے, مطلب آواز سنائی دیتی ہے انہیں کہ ہم اپنے پیاروں کا یوں ہی چرچا کر, براہ کرم اس خواب کی تعبیر ارشاد فرما دیں انشاءاللہ. اگلی کال کی طرف چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.
السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آصف فارس کر رہا ہوں راول پنڈی سے. میں نے خواب دیکھا ہے ابھی کوئی ایک ہفتہ پہلے کہ میں مرغی کے انڈے بہت زیادہ مقدار میں دیکھ رہا ہوں, اور وہ مرغی کے انڈے جب میرے پاس آ جاتے ہیں تو اس میں سے میں چوزے دیکھتا ہوں, پیلے رنگ کے چوزے, ان انڈوں میں سے پیلے رنگ کے چوزے نکل رہے ہیں. تو آپ خواب کی تعبیر میں بتائیے. جی حضور فرمائیے, پہلی کال کے بارے میں کیا ارشاد فرمائیں گے آپ؟ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. پہلی کال جو ریکارڈ کروائی گئی تھی مکہ شریف کی زیارت کی, یعنی کعبۃ اللہ شریف کی اور سبز گنبد شریف کی انہوں نے زیارت کی چاند کے اندر, تو مبارک مقامات کی بالخصوص کعبۃ اللہ شریف اور روضہ اطہر کی زیارت کرنا یہ مبارک ہوا کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کی زیارت کرنے والے کو خواب کے اندر جس نے زیارت کی حقیقت میں بھی حاضری کا شرف عطا فرمائے گا. سبحان اللہ. تو پیارا خواب ہے, اچھا خواب ہے, جنہوں نے یہ دیکھا مزید حاضری کے لیے جو عملی اقدامات ہوتے ہیں یعنی اسباب اختیار کرنا وہ بھی ضروری ہوتا ہے, اس کے لیے بھی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے رہیں کہ مجھے با ادب حاضری نصیب ہو جائے, مکہ شریف کی حاضری نصیب ہو جائے, عمرے کی سعادت مل جائے, پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روزہ پر انور کی میں زیارت کرنے میں کامیاب ہو جاؤں, تو انشاءاللہ عزوجل اللہ تبارک و تعالی جلد آسانی عطا فرمائے گا اور اسباب بھی ہو جائیں گے. جو دوسری کال تھی راول پنڈی سے آصف بھائی نے کی, اور انہوں نے انڈے دیکھے, اس میں سے یلو کلر کے چوزے نکلتے ہوئے انہوں نے دیکھے بہت سارے. جی جی. تو انہوں نے چونکہ اپنا میریڈل سٹیٹس بیان نہیں کیا تو میں دونوں صورتیں عرض کر دیتا ہوں. چوزہ مرغی کا دیکھنا یا تو یہ عورت پر دلیل ہوتا ہے یا اولاد پر دلیل ہوتا ہے, تو اگر یہ شادی شدہ ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے انہیں اولاد عطا ہوگی. سبحان اللہ. اور اگر یہ شادی شدہ نہیں تو انشاءاللہ عزوجل ایسی عورت سے عقد کریں گے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اولاد بھی عطا فرمائے گا. تو یہ بھی اچھا خواب ہے, اولاد, شادی اور زوجہ وغیرہ سے متعلق جو ہے وہ اچھی نیتیں بھی دل میں رکھنی چاہیے. نکاح سے متعلق بزرگوں نے نیتیں بھی بیان فرمائی ہیں, وہ بھی کتابوں کے اندر جہاں پر نکاح کا باب بیان ہوتا ہے, مسائل بیان ہوتے ہیں, وہاں پر اس کی نیتوں کا بھی بیان ہوتا ہے. تو اولاد ہو, زوجہ ہو یا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی نعمت ملے یا اس کے لیے بندہ تمنا کرے, دعا کرے, تو نیتوں کو بھی دل میں حاضر رکھے اور یہ بالخصوص نیت کرے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کی عطا سے ملنے والی نعمت کو اس کی اطاعت کے اندر, فرما برداری کے اندر خرچ کروں گا, استعمال کروں گا, تو انشاءاللہ عزوجل اس کا ان کو دنیا میں بھی فائدہ نصیب ہوگا اور آخرت میں بھی ضرور فائدہ نصیب ہوگا. جو حضور ابھی آپ نے جو تعبیر ارشاد فرمائی ہے یہ ہے مرغی کے انڈے دیکھے اور اس میں سے چوزے نکلتے ہوئے دیکھے, تو اگر کیا کوئی تعبیر ہے کہ اگر انڈا جو ہے مرغی کا انڈا کھاتے ہوئے جو ہے وہ اگر کوئی اپنے آپ کو دیکھے تو اس کی کوئی تعبیر ہے؟ جی ہاں بالکل, کھانے کی بھی تعبیر ہے. البتہ کچا انڈا اگر کسی نے اپنے آپ کو کھاتے ہوئے دیکھا, یعنی بغیر پکائے ہوئے کسی نے دیکھا کہ میں انڈا کھا رہا ہوں, تو یہ تعبیر اعتبار سے بہتر نہیں ہے. صحیح. اور اس کی تعبیر مال حرام حاصل کرنے سے ہے. تو اگر کوئی شخص اپنے آپ کو بغیر پکا کچا انڈا کھاتے ہوئے دیکھے تو اپنی تجارت پر, یا نوکری کرتا ہے تو اپنی نوکری پر, یعنی اس کی جو جاب نیچر ہے وہ دیکھے, اور کس طرح سے وہ اپنی فرائض اور ڈیوٹی کو سر انجام دیتا ہے اس پر غور کرے, تو کہیں اس کے کمانے میں, مال کو حاصل کرنے میں حرام کی ملاوٹ کی طرف جو ہے وہ یہ اشارہ ہے. تو اگر کوئی کچے انڈے کو کھاتے ہوئے دیکھے تو اس کی تعبیر جو ہے وہ بہتر نہیں ہوتی. جی آئیے اگلی کال کی طرف چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میں خان گڑھ ہو رہا ہوں, میرا شیخ سے بول رہا ہوں. مجھے خواب آئی ہے کہ امیر علیہ السلام کے ساتھ میں نے بیان سنا ہے, اس کے بعد میں نے تقریباً آدھا گھنٹہ امیر علیہ السلام سحری کی ہے, اس کے بارے میں ارشاد فرما دیجیے. جزاک اللہ خیرا. اگلی کال کی طرف چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.
ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا ہوں تو میں میری نظر جو ہے نا وہ پانی میں ہے، یعنی کہ سمندر مجھے نظر آ رہا ہے، تو اس میں ایک میں نے کشتی دیکھی تھی، بلیک کلر کی کشتی تھی اور اس پہ گولڈن کلر کے ورڈ جو ہے عربی زبان میں لکھے ہوئے تھے، وہ پورے ورڈ جو پوری یعنی کہ کشتی کے اوپر لکھے ہوئے تھے، تو اس میں چار خانہ کعبہ بنے ہوئے تھے گولڈن کلر کے اور ان کے گرد کافی یعنی کہ لوگوں کا ہجوم میں نے دیکھا تھا. جی مجھے ہمارے شیخ البراس اسلامی بھائی نے کال کی تو خواب بیان کیا گیا، امیر اہل سنت کا جو ہے وہ بیان سنا، پھر شیخ طریقت امیر اہل سنت کے ساتھ انہیں جو ہے وہ سحری میں بھی کافی وقت جو ہے وہ بیٹھنے کے سہارا حاصل ہوئی. لگتا ہے کہ یہ جو ہمارے کالر اسلامی بھائی ہیں بکثرت مدنی چینل دیکھتے ہیں، اور چونکہ سحری کرنا امیر اہل سنت کے ساتھ اور بیان وغیرہ کا سننا یہ بکثرت دکھایا جاتا ہے، یا ہو سکتا ہے پریکٹیکلی انہوں نے اس طرح کے مناظر دیکھے ہوں اور وہ ذہن نشین ہو گئے ہوں، تو یہ ان کے خیالات کی اور ان کے دیکھنے کی ایک طرح سے عکاسی ہے. البتہ امیر سنت کی بارگاہ میں حاضری، آپ کے ساتھ کھانا کھانا، آپ کا بیان سننا، یہ باعث برکت ہے، ثواب کا کام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں کی صحبت ملنا یہ دین و دنیا کے بے شمار فوائد کا باعث ہوا کرتا ہے، تو یہ تمنا بھی کریں، کوشش بھی کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں حقیقت میں جس طرح انہوں نے خواب میں دیکھا امیر اہل سنت کی بارگاہ میں حاضری نصیب فرمائے، ان کا بیان سننا وہاں موجود رہ کر یہ نصیب فرمائے اور ہم سب کو امیر اہل سنت کی برکتیں نصیب فرمائے. دوسری جو کال تھی، یہ سمندر میں کشتی کو دیکھا اور اس کے اندر جو ہے وہ کعبۃ اللہ شریف کی انہوں نے زیارت کی، تو سواری کا دیکھنا یہ سفر کی علامت ہوتا ہے، تو ہو سکتا ہے انہیں ان قریب سفر درپیش ہو. رات کے ابتدائی حصے میں جو خواب دیکھا جائے عموماً اس کی تعبیر تاخیر کے ساتھ ظاہر ہوتی ہے، اور رات کے نصف میں یا نصف کے بعد جوں جوں صبح کے قریب کا وقت ہوگا، صبح کا وقت ہوگا، تو اس کی تعبیر جلد ظاہر ہوتی ہے. تو یہ اگر انہیں یاد ہو کہ رات کے کس حصے میں انہوں نے خواب دیکھا تھا، تو ابتدائی حصے میں دیکھا تو بدیر، اور اگر آخری حصے میں دیکھا تھا تو جلد انہیں سفر درپیش ہو سکتا ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ پہلے سے کسی کے سفر کا ارادہ ہوتا ہے، تو اگر اس طرح کا وہ خواب دیکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس سفر کا اس کا ارادہ تھا وہ اسے جلد درپیش ہو جائے گا. تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے مدینہ پاک کے سفر کی نیت کی ہوئی ہو، اسی طرح مکہ شریف کی زیارت کی نیت کی ہوئی ہو، جیسا کہ انہوں نے اس پر اس طرح کا مناظر بھی کچھ دیکھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، کوشش بھی کریں تاکہ یہ مبارک سفر بھی انہیں نصیب ہو جائے. آئیے اگلی کال کی طرف چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد جنید ایاز. میرا خواب یہ ہے کہ میرے بہن کو ڈرامے خواب، دن رات کے ڈرامے خواب آتے ہیں. اگلی کال کی طرف چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میں اسلام بول رہا ہوں. یہ ایک خواب آیا تھا مجھے آج رات کو کہ ایک قبر دیکھ رہا ہوں، اس میں جو بہت ہوئے تھے بہت پرانے نظر آئے تھے، کہ اس کے وہ جو بالکل صاف ستھرے، انہوں نے پھر میں نے کسی سے پوچھا خواب میں ہی کہ یہ کون تھے، کہتے کہ بہت پرانے بہت ہو چکے ہیں، یہ بزرگ ہیں. تو دوسرا سوال یہ ہے کہ ایک دن مجھے حضور پاک کے روزے کا اندر والا حصہ، ویسے تو میں مدینہ میں حج کیا، عمرہ کیا، ماشاءاللہ سب کچھ ہے، لیکن اندر کا روزے کا مجھے سعادت حاصل ہوئی ہے، اس کے بارے میں پوچھ. جی ہمارے جنید بھائی نے ایک کال کی تو کہا کہ ان کی ہمشیرہ میں ہم جن جنات وغیرہ خواب میں آتے ہیں آ جاتے ہیں، اور یہ معاملہ بھی بکثرت رہتا ہے، ڈرونے خواب آ جاتے ہیں، جیسے کہ ان کو جنات، ان کے ہمشیرہ کو جنات کے آتے ہیں، بعضوں کو ڈرونے مناظر کے آتے ہیں، کہیں پر کھائی میں گر رہا ہے، کسی جنگل کے اندر ہے، بیابان کے اندر ہے، یا مار دھاڑ کے خواب نظر آتے ہیں، قتل و غارت گری کے، اسی طرح کوئی اسے مار رہا ہے، اسی طرح بعض اوقات جو ہے وہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا اپنے آپ کو بندہ دیکھتا ہے. جی تو اندھیرے کی ایک تو تعبیر الگ سے بھی ہے، اگر وہ اس طرح کا شخص ہے کہ اگر اندھیرا اندھیرا اپنے چاروں طرف دیکھے، تو اس کی ایک تعبیر زہد اختیار کرنے سے بھی ہے. سبحان اللہ. البتہ ویسے جنگل بیابان اور جہاں پر ڈر اور خوف محسوس ہوتا ہو، تو ایسے خواب عموماً شیطان کی طرف سے بندے کو پریشانی میں مبتلا کرنے کے لیے ہوتے ہیں، اور مسلمان کو، انسان کو پریشان کرنے کے لیے وہ اس طرح کے جو ہے وہ خواب
میں دخل دیتا ہے جس کی وجہ سے اس کو نظر آتے ہیں. تو یہ ایک آزمائش بھی ہے اور یہ خوابوں کی ایک پوری قسم اس کو بیان کیا گیا ہے. تو ایسے اگر خواب کسی کو بکثرت نظر آئیں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کی وجہ سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے یا کبھی امید رکھیں کہ انشاءاللہ عزوجل مجھے اس خواب کا برا اثر نہیں پہنچے گا. تو علماء فرماتے ہیں کہ واقعی وہ اس کے برے اثر سے محفوظ رہے گا اگر اس کا یہ یقین کامل ہے, دل پختہ ہے اور اس کا ایمان ہے اس بات پر. دوسرا یہ کہ ایسے خوابوں کی وجہ سے پریشان ہو کر اپنے آپ کو اس کی طرف متوجہ نہ کرے, بار بار اس کی طرف سوچتے رہنا, خیال کرتے رہنا یہ نہ کرے, بلکہ وہ جو پہلے میں نے بات عرض کی وہ کرے. اور ساتھ ہی ایک وظیفہ بھی عرض کیے دیتا ہوں, یا متکبر 21 مرتبہ سونے سے قبل اول آخر درود پاک پڑھ لیں. جس کو برے اور ڈراؤنے خواب کثرت تنگ کرتے ہوں تو اسے چاہیے کہ سونے سے قبل یہ وظیفہ پڑھ لے. مدنی پنسورہ جو مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب ہے اس کے صفحہ نمبر 228 پر یہ تحریر بھی ہے. تو اگر کسی کو بھول جائے تو مدنی پنسورہ حاصل کر لیں اور اس کی فہرست میں ہی ڈراؤنے خواب اظہار بھی کر لیں. ویسے یہ ہر گھر میں ہونا چاہیے, بہت ہی پیارے اس کے اندر وظائف ہیں, اوراد ہیں, درود پاک کے فضائل ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے مختلف اسماء اور جو مختلف اذکار ہیں ذکر جو کیے جاتے ہیں تو اس کی برکتیں اور اس کی تعداد وغیرہ, اسی طرح بزرگوں سے منقول بہت سارے اس کے اندر وظائف بھی موجود ہیں. تو یہ مدنی پنسورہ مشہور قرآن صورتیں جو عموماً پڑھی جاتی ہیں جن کے خاص فضائل جو ہے وہ روایتوں کے اندر بیان کیے گئے ہیں, تو وہ سب اس کے اندر انشاءاللہ عزوجل آپ دیکھنے کو آپ کو ملیں گے. اسی طرح یہ وظیفہ جو آپ کو عرض کیا وہ بھی مدنی پنسورے میں موجود ہے. تو اس کو اختیار کریں, اچھی صحبت اختیار کریں, انشاءاللہ عزوجل برے خوابوں سے ڈرونے خوابوں سے حفاظت رہے گی. اگر ہمارا مدنی چینل کا ایسا ناظر ہے کہ جس کی پہنچ مکتبۃ المدینہ تک نہیں ہے تو اس کے لیے دنیا بھر میں آپ کہیں پر بھی ہیں, یہ کتاب ہو یا آپ کو مدنی چینل پر مکتبۃ المدینہ کی کسی بھی کتاب کے بارے میں ترغیب دی جائے, آپ کے معلومات میں آئے, آپ پڑھنا چاہتے ہیں, تو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ میں جو آئی ٹی مجلس ہے اس میں لائبریری بنا رکھی ہے اور جو بھی نئی کتاب آتی ہے بہت جلد کوشش ہوتی ہے کہ اس کو بھی اپلوڈ کر دیا جائے. تو یہ کتابیں آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, آپ چاہیں تو آن لائن اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں, پرنٹ آؤٹ کرنا چاہیں تو فری آف کاسٹ یہ ساری سروسز آئی ٹی مجلس کی طرف سے الحمدللہ تمام دنیا بھر کے اسلامی بھائیوں کے لیے یہ موجود ہیں. تو وہاں سے آپ مدنی پنسورہ بھی حاصل کر سکتے ہیں. بھارت جو کال تھی انہوں نے سرکار دو چیزیں بیان کی, ایک تو پرانی قبر کو دیکھا اور اس میں سے کسی مردے کو دیکھا جو کہ صاف ستھرا تھا. اور بتانے والے نے بتایا کہ کسی پرانی جو ہے یہ قبر ہے اور اس کے اندر کسی مردے کو جو ہے وہ دفن کیا گیا تھا. تو یہ قبر مردہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مسلمان کے لیے بطور تنبیہ بھی ہوتا ہے کہ بندہ غور کرے, فکر آخرت کرے, اپنے اعمال کا جائزہ لے اور آخرت کی تیاری میں مزید کوشش کرے. تو اس کو بطور تنبیہ اختیار کرنا چاہیے, جنہوں نے بالخصوص یہ دیکھا تو وہ اپنے اعمال کا بالخصوص جائزہ لیں, محاسبہ کریں, کہیں پر گناہ میں اپنے آپ کو مبتلا پاتے ہیں تو اس سے اپنے آپ کو بچانے کی اور نیکیاں کرنے کی کوشش فرمائیں. اور سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تربت کی زیارت کی, یعنی مزار شریف کے اندر کا حصہ انہوں نے دیکھا. تو اندر جو ہے وہ قبر انور ہے, چونکہ اب جالیاں ہیں اور عمارت ہے, حجرے کے اندر جو ہے وہ تربت اطہر ہے تو باہر سے اس کی زیارت نہیں ہوتی. تو انہوں نے اندر قبر انور کی زیارت کی. تو قبر انور کی زیارت کرنا بھی مبارک ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں میں سے اور برکتوں میں سے انہیں حصہ ملے گا. دعا بھی کریں سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت اور روضہ پاک کی حاضری کے لیے, تو انشاءاللہ عزوجل انہیں حاضری بھی نصیب ہوگی. تو تربت اطہر کی زیارت کرنا یہ مبارک ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکتیں انہیں عطا فرمائے گا. آئیے اگلی کال کی طرف چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ. سعودی عربیہ سے بات کر رہا ہوں. جی میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میں خواب میں اکثر کام کرتا نظر آتا ہوں, اس کی تعبیر مجھے بتا دیں. انشاءاللہ بتاتے ہیں. یہ آپ کو عرب شریف سے ناظرین ایک اور کال آئی ہے, انشاءاللہ اس کی تعبیر بتاتے ہیں. آئیے اگلی کال کی طرف بھی چلتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غلام یاسین اتاری اتر بلوچستان سے بات کر رہا ہوں.
بھائی میں خواب دیکھتا ہوں اکثر، مجھے یاد نہیں رہتے، برائے مہربانی اس کا کوئی مدنی نسخہ بتا دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے غلام یاسین بھائی یہ امیر السنت کے مدنی مذاکرے جو ہے وہ دیکھتے رہتے ہوں گے، اس میں امیر السنت جو ہے وہ ترغیب دلاتے رہتے ہیں کہ کیسے اچھے طریقے سے جو ہے وہ سلام دینا چاہیے. تو مدنی چینل کے دیگر ناظرین جو دیگر کالر ہیں، اگر یہ بھی مدنی مذاکرے دیکھتے رہیں گے تو انشاءاللہ حضور اس کی برکتیں حاصل کرتے رہیں گے. جی حضور کیا فرمائیں؟ غرب شریف سے کال آئی، اس نے کہا کہ دیکھتے ہیں خواب میں اکثر، کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اپنے آپ، بہت نیندی معلوم ہوتے ہیں. اچھا، اور عموماً جو ہمارے یہاں سے جو کہ اردو سپیکنگ ہیں یا پاکستان سے گئے ہوئے ہوں گے یا ہند سے گئے ہوئے ہوں گے، جی بیرون ملک کا جو سفر ہوتا ہے وہ عموماً محنت مزدوری کے لیے، کام کاج کے لیے ہی لوگ کرتے ہیں، کیونکہ وہاں کے ممالک میں کرنسی کی جو ویلیو ہے وہ بہت زیادہ ہے. بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو خدمت دین کے لیے جائیں گے یا کسی اور مقصد کے لیے جائیں گے، عموماً جو ہے لوگ کام کرنے ہی کے لیے جاتے ہیں. تو ہو سکتا ہے یہ مزدور ہوں یا کوئی بھی کام کاج کرتے ہوں، محنتی ہوں، تو اب وہ خواب کے اندر بھی کام کرتا ہوا اپنے آپ کو دیکھتے ہیں. تو یہ اس کی کوئی تعبیر بیان نہیں کی جا سکے گی، ویسے ریفلیکشن ہوتی ہے بندے کے خیالات کی، اور جو دن بھر کے اندر کام کرتا رہتا ہے وہی نظر آتا ہے. البتہ یہ اگر کسی خاص کام کا بیان کرتے، کیونکہ انہوں نے کام کو ڈیفائن نہیں کیا کہ کس طرح کا کام کرتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو دیکھا، اگر اس کی تفصیل کو بیان کرتے تو پھر اس کی شاید تعبیر بیان کی جا سکتی. تو مطلق ہم کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو بندہ چونکہ عموماً کام کرتا ہی رہتا ہے تو وہی بعض اوقات خواب کے اندر بھی دیکھتا ہے. تو یہ عمومی حالات سے مطابق خوابوں کی تعبیر نہیں ہوا کرتی. صحیح. اور جو دوسرے ہمارے اسلام بھائی تھے، غلام یاسین بھائی تھے، ان کو خواب یاد نہیں رہتے. جی جی. تو اب کیا اس کا حل کرا؟ جاگتے ہوئے تو خواب نہیں دیکھے جا سکتے، کہ میں کہوں کہ آپ غور سے اس کو ریپیٹ رکھا کریں. بہرحال جاگتے ہوئے بھی وہ لوگ خواب دیکھتے ہیں، خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں، جاگتے ہوئے بھی خواب دیکھتے ہیں. ہاں بالکل، شاید سوتے میں اتنے نہیں دیکھتے جتنے جاگتے ہوئے دیکھتے ہیں. کون ہے جو خواب نہیں دیکھتا؟ ہر شخص جو وہ خواب کچھ نہ کچھ تو دیکھتا ہے. اب وہ الگ بات ہے کہ اس کو پھر خیالی پلاؤ کہا جاتا ہے، یا شیخ چلی کی جو خیالات ہیں اس سے منسوب کیا جاتا ہے. تو جاگتے ہوئے بھی خواب دیکھنے والے کم نہیں ہیں، پتہ نہیں کیا کیا خواب دیکھتے ہیں، پھر جب جھٹکا لگتا ہے تو پتہ چلتا ہے میں گھر پر ہی ہوں. تو بہرحال یہ ہے کہ اب یہ خواب یاد نہیں رہتا تو بندے کے بس میں ہی نہیں ہے ایک چیز. ٹھیک. اور اس کا مدنی نسخہ انہوں نے فرمایا، ابھی تک تو کوئی نظر سے نہیں گزرا کہ کوئی ایسا نسخہ ہو یا کوئی ایسا وظیفہ ہو کہ خواب یاد نہ رہتا ہو تو وہ یاد ہو جائے. البتہ یاد آیا مجھے کہ تعبیر کے باب کے اندر ایسی علامات کو بیان کیا گیا ہے، اور ایسے یوں سمجھے کہ مدنی پھول ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنا خواب بھول گیا ہو، جی جی، تو کسی معبر کے پاس آیا، تو اب اس طرح کے قرائن ہوتے ہیں کہ وہ بتانے والے کی مہارت ایسی ہوتی ہے کہ وہ اس کو بتا دیتا ہے کہ تم نے اس طرح کا خواب دیکھا تھا. تو یہ کتابوں کے اندر اس کا ملے گا. اس کے لیے بندے کا سامنے ہونا ضروری ہے. آپ کی معلومات کے لیے، دلچسپی کے لیے عرض بھی کر دوں کہ مثلاً ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو خواب دیکھا اور بھول گیا تو اب وہ کسی کے پاس تعبیر پوچھنے کے لیے آیا، اب خواب تو بھولا ہوا ہے، تو اب جو ہے وہ معبر اس سے کہے کہ آپ جو ہے اپنے جسم کے کسی حصے پر ہاتھ رکھیں. اب وہ ہاتھ رکھے گا آنکھ پر، ناک پر، کان پر، سر پر، کہیں بھی. تو اب وہ جسم کے جس حصے پر ہاتھ رکھے گا تو اس سے یہ آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے کہ اس نے کس نوعیت کا خواب دیکھا تھا. تو یہ علم ہے جس کو آتا ہے تو پھر وہ اس طرح سے معلوم کر لیتا ہے، قرائن سے معلوم ہو جاتا ہے. اور بھی اس کے طریقے ہیں، لیکن ایک طریقہ جو اس وقت میرے ذہن میں مستعار ہے وہ یہ بھی کتابوں کے اندر بیان کیا گیا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میں مشتاق مون بول رہا ہوں. میں اکثر خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں درود پاک پڑھتا ہوں، اور کبھی میں دیکھتا ہوں کہ میں دعا کر رہا ہوں، اور اکثر میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ میں سفر کر رہا ہوں. ہمارے مشتاق بھائی نے جی ایک تو یہ بیان کیا کہ یہ دعا کرتے ہوئے اپنے آپ کو درود پاک
جو ہے وہ پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں. تو یہ تو عبادات میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے دیکھنا, درود پاک ہو یا دعا ہو یا نماز ہو یا تلاوت ہو, تو یہ اچھا ہوتا ہے اور عبادت میں پختگی کی علامت ہوتی ہے. انشاءاللہ عزوجل انہیں اپنی عبادات پر استقامت ملے گی. اور دوسرا, سفر کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھنا, یہ بہت ہی مبارک ہے. سفر جو ہے وہ روایتوں کے اندر بھی اس کے فضائل کو بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص سفر اختیار کرتا ہے, سفر کی ترغیبات بھی ہیں روایتوں کے اندر, تو اسے جو ہے وہ رزق میں وسعت, اسی طرح کامیابی, اس طرح کی جو ہے وہ روایتیں بیان کی جاتی ہیں. تو سفر کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھنا اچھا ہے, انشاءاللہ عزوجل انہیں اپنے مقصد میں, اپنے حاجات میں کامیابی ملے گی. اور ایک اور تعبیر اس کی حالات کے تبدیل ہونے سے بھی ہوتی ہے. مثلا اگر کوئی برے حالات کا شکار ہے, قرض میں مبتلا ہے یا کسی اور اس طرح کی آفت کے اندر مبتلا ہے اور سفر کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھا, تو انشاءاللہ عزوجل اس کے حالات تبدیل ہوں گے اور جو برے حالات تھے وہ اب بہتری کی طرف آئیں گے. اور یہاں پر بھی وہی تقسیم رہے گی کہ اگر ابتدائی حصے میں دیکھا تو کچھ تاخیر سے, اور اگر آخری حصے میں دیکھا صبح کے وقت قریب میں دیکھا, تو انشاءاللہ عزوجل ان کے حالات جلد تبدیل ہوں گے انشاءاللہ. آئیے دوبارہ آپ کی کالز کے سلسلے میں چلتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام اختر حسین بروئی ہے اور میں نواب شاہ سے بات کر رہا ہوں. میرا خواب یہ ہے کہ میں نے اپنی دادی کو خواب میں دیکھا اور وہ, اس کا انتقال ہو گیا تقریباً 3-4 سال ہو گئے. میں نے اس کو خواب میں دیکھا, وہ بہت خوش تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے والدہ اور والد صاحب فوت ہو چکے ہیں. میں نے ایک مرتبہ اپنی والدہ کو خوش رودی میں اور خوش لباس میں دیکھا, اور اپنی والد صاحب کا جو کہ ہے اس کو نہیں دیکھا. تو اس کے بعد میں نے جو کہ مدنی شامل ہو گیا, تو ابھی مجھ کو 2 مرتبہ جو کہ میری والدہ صاحب اور والد کی وہ لاش جو کہ نظر آ رہا ہے خواب میں. اس کے بارے میں کچھ معلومات کرنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ بتاتے ہیں آپ کو. یہ عمر اختر حسین بن نواب شاہ سے بتایا آپ نے. دونوں کا تقریباً ایک ہی حال ہے. جی جی, اپنے والدین کو دیکھا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, بخشش فرمائے. دونوں نے اچھی حالت کے اندر دیکھا, خوش روح دیکھا, خوش لباس دیکھا, تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور اس کی بخشش کی علامت ہوتی ہے. انشاءاللہ عزوجل آپ کے والدین عافیت میں ہیں, خیریت سے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں میں ہیں. البتہ مزید انہیں ایصالِ ثواب کرتے رہیں, نیک اعمال کرتے رہیں, اور جو بھی نیک عمل کریں اس کا ثواب اپنے والدین کو ایصال کر دیں. آپ کے اعمال میں بھی اضافہ ہوگا, ثواب میں اضافہ ہوگا, نیکیوں میں اضافہ ہوگا, اور انشاءاللہ عزوجل اس کا نفع اور اس کا فائدہ آپ کے مرحوم جو والدین ہیں انہیں بھی ضرور ملے گا. میرے محترم اور میٹھے اسلامی بھائیوں, مدنی چینل کے ناظرین, ایصال ثواب کا ایک بہترین ذریعہ یہ بھی ہے کہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب اور قبلہ سیدی امیر السنت شیخ طریقت کے مایا ناز جو رسائل ہیں امیر السنت نے جو تصنیف فرمائے ہیں, ان کو ہدیۃً حاصل کیا جائے اور اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے ان کو تقسیم کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے والدین کو ایصال ثواب کرنے کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے کہ دعوت اسلامی کے تحت جو عاشقان رسول کی سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلے سفر کرتے ہیں, 3 دن کے لیے, 12 دن کے لیے, 12 ماہ کے لیے جو سفر کرتے ہیں مدنی قافلے, تو ان میں جو ہے وہ سفر اختیار کیا جائے, تو اس سے بھی انشاءاللہ عزوجل اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ ثواب کا خزانہ جو ہے وہ ہاتھ میں آئے گا اور والدین کے لیے بھی انشاءاللہ یہ نفع مند ثابت ہوگا. میرے مدنی چینل کے ناظرین, سلسلے کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ عزوجل آئندہ پھر انشاءاللہ سلسلہ لے کر حاضر ہوں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تجب کے دید ہوگی تب میری عید ہوگی, میرے خواب میں تم صلی علی الحبیب.
understand as your views and ideas regarding the program which you have just viewed to the following email address, feedback@madanichannel.tv, or text to the following numbers 0301261176 and 0312492138.